बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज हम बात करेंगे 28 मई यौम तकदीर की, जिस दिन 1998 में पाकिस्तान ने भारत के एटमी धमाकों के जवाब एटमी धमाके किए। इस तरह ऑफिशियली पाकिस्तान एटमी कुव्वत में किया। लेकिन अगर हम इस सफर को देखें तो पाकिस्तान 80 की दहाई में एटमी कुव्वत बन चुका था। उस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक तनाव की सी कैफियत थी। कुलदीप नैयर, जो भारत की मारूफ सहाफ़ी हैं, वो पाकिस्तान के दौरे पर आए। यहाँ उनके जो मेज़बान थे एक लिहाज से, वो साबिक सेनेटर सैयद मशाहिद हुसैन थे। मशाहिद हुसैन साहब उस वक्त एक अंग्रेज़ी अखबार इस्लामाबाद से निकलता है द मुस्लिम, उसके एडिटर हुआ करते थे। और उनकी वसातत से कुलदीप नैयर ने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान से मुलाकात की और मुलाकात के बाद डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का इंटरव्यू छपा भारत के अखबारात में। उसकी हेडलाइंस थी कि अगर तमाम टेस्ट या कोल्ड टेस्ट कर लिए जाएं तो फिर एटमी धमाके की ज़रूरत नहीं पड़ती और हम अपने तमाम कोल्ड टेस्ट जो हैं कामयाबी के साथ कर चुके। ये 1984-85 की बात है। बड़ा शोर हुआ इस मुल्क में, बहुत लोगों ने पीछा किया मशाहिद हुसैन सैयद का, लेकिन वो एक पैगाम था जो मशाहिद हुसैन सैयद के ज़रिए और कुलदीप नैयर के ज़रिए भारत को दिलवाया गया। उस वक्त की जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट थी या हमारी हुकूमत। अब इस काम को जिसका आगाज़ भुट्टो साहब ने किया, और मैं कहता हूँ 100% इसमें क्रेडिट भुट्टो साहब का ही है कि ज़ड भुट्टो ने अपने मुल्क को ताकतवर और अजीम बनाने के लिए एटमी प्रोग्राम शुरू। उसी रोज़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है अपने इंतखाबात करवा रही है, और इंतखाबात करवाने के साथ साथ एक मरतबा फिर कायदे आज़म के बाद मुस्लिम लीग के सबसे मकबूल तरीन लीडर जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो है दोबारा सदर बन गए। मुस्लिम लीग की किस्मत ही बहुत बुरी है, इसकी किस्मत बहुत बुरी है मुस्लिम लीग की। आज़म के दौर में भी 3-4 मुस्लिम लीगें हुआ करती थी, यानी ये वो पार्टी है जो हमेशा तकसीम दर तकसीम रहती है। लेकिन बहरहाल एक अजीब वाक़या हुआ कि पाकिस्तान भर में आम तातील का ऐलान कर दिया गया। अब ये आम तातील का ऐलान जो हुआ, ये क्यों हुआ, इसकी वजह क्या हो सकती है? इसकी आप सोचें, अगर के 28 मई को जो है वो 2 मुख्तलिफ केसेस चलने थे। साइफर का केस था और इसी तरह जो दूसरे केसेस थे वो चलने थे, जिनकी शायद फैसले आ जाते, लेकिन बहरहाल छुट्टी करके उस केस को ज़्यादा आगे बढ़ा दिया। लेकिन साथ ही साथ एक चीज़ और हुई कि आज के दौर में, आज ही के दिन 2 ऑर्डिनेंसेस भी जारी हुए, एक एहतसाब का और दूसरा इलेक्शन कमीशन का तरमीमी ऑर्डिनेंस। इलेक्शन कमीशन का तरमीमी ऑर्डिनेंस जो है या ऑर्डिनेंस जो है, उसमें कहा गया कि अब हाजिर सर्विस जजेस के अलावा रिटायर्ड जजेस को भी इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में लगाया जा सकेगा। मतलब अपनी मर्जी के जो जजेस होंगे उनके नाम लगाए जाएंगे। और एहतसाब कमीशन में जो वो हुआ कि जी अब जिसे गिरफ्तार करेगा एहतसाब नैब जिसे गिरफ्तार करेगा, उसकी जो रिमांड पहले 14 रोज का होता था वो 40 रोज कर दिया गया। यानी जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की बारी आए या शहबाज शरीफ की बारी आए तो उसकी मुद्दत कम कर दी जाए, और जब उनके मुखालिफों की बारी आए तो उन्हें बढ़ाकर 40 रोज कर दिया जाए। बहरहाल ये तो एक बहुत मारूजी से हालात हैं, लोग क्रेडिट भी लेना चाहते हैं। आज मैं जो चीज़ें देख रहा था, कुछ पैगामात चल रहे थे, कुछ कमर्शियल इश्तिहारात चल रहे थे कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने इस मुल्क में एटमी धमाके किए और इस मुल्क को नाकाबिले तस्खीर बना दिया।
میاں صاحب کسی مفکر کا قول ہے کہ جنگ میں دو چیزیں اہم ہوتی ہیں، اسلحہ اور جذبہ، اور آخری فتح ہمیشہ جذبے کی ہوتی ہے۔ میاں صاحب شاید آپ کو یاد ہو کہ اس ایٹمی دھماکہ کرنے کے کچھ ہی چند مہینے بعد ہی کارگل کا واقعہ ہوا، اور کارگل کے واقعے میں آپ کی حکومت نے ہماری فوج کی جو تضحیک و تذلیل کروائی وہ میرے خیال میں کبھی ہم بھول نہیں پائیں گے، پاکستانی قوم بھول نہیں پائے گی۔ آپ نے جس طرح امریکہ جا کر پاکستانی فوجیوں کے لیے پیغام دیا، اور جس طرح آپ نے شہدائے پاکستان آرمی کی لاشوں کو، ان کے جو جسد خاکی تھے ان کو لینے سے انکار کیا، وہ ایک بہت ہی شرمناک واقعہ تھا۔ بہرحال یہ کہانی ہے جسے چل رہی ہے اور چلتی رہے گی۔ اب گزشتہ دنوں یونان میں ایک مسئلہ ہوا کہ پاکستان کی ایک بلاگر کو گرفتار کیا گیا، اور وہ ایک گروپ تھا جو جا رہا تھا کہیں، جس میں انہوں نے مختلف ہر ملک کے لوگوں نے اپنے جھنڈے لگانے تھے۔ جب پاکستانی بلاگر سے پوچھا گیا کہ جی آپ پاکستان کا جھنڈا لگائیں گی، خاتون ہے ہماری، تو انہوں نے کہا ہاں لگاؤں گی۔ اس کے بعد انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ ان کے ساتھ جو مشکلات پیش آئیں وہ ایک الگ کہانی ہے جس پر ہم کسی وقت گفتگو کریں گے۔ لیکن یہ بات طے ہے کہ ہم اس وقت جن حالات کا سامنا کر رہے ہیں ان میں بہت سی مشکلات ہیں۔ آج میں گفتگو تھوڑی سی کروں گا ایمل ولی خان کی، جنہوں نے 2-3 روز قبل سینٹ آف پاکستان میں اپنے خطاب میں بہت ہی سنجیدہ اور تکلیف دہ سوالات اٹھائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم چوتھی نسل ہیں جو غدار ہیں، غدار قرار ہیں۔ کیوں؟ ہم پاکستان کے مخالف تھے، لیکن جب پاکستان بن گیا تو ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ خان عبدالغفار خان، ولی خان، اسفندیار ولی اور ایمل ولی خان، یہ سب پاکستان کی سیاست پہ تھے۔ یہاں جو 2-3 سوالات ہیں میں انہیں دیکھنا آج آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں کہ پاکستان میں غدار کون کون بنا۔ آج یہ ایمل ولی خان کی گفتگو جو ہوگی اس پر ہم اگلے کسی پروگرام میں بات کریں گے، لیکن آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے جو غدار بنے وہ بنے جی ایم سید، اور شاید جو ہمارے تاریخ پڑھنے والے لوگ ہیں انہیں یہ تو پتہ ہے، تاریخ دانوں کو، کہ جب تحریک پاکستان اپنے عروج پر تھی تو ہندوستان کی واحد ایک اسمبلی تھی، سندھ صوبے کی اسمبلی، جس میں قرارداد پاس ہوئی کہ بر صغیر میں مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ملک ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کے پی کے پہ جو ایمل ولی خان نے کہا، ایمل ولی خان یہ پردادا جو تھے خان عبدالغفار خان، جنہیں خدائی خدمتگار بھی کہا جاتا ہے، وہ پاکستان کے مخالف تھے، قیام پاکستان کے مخالف تھے۔ لیکن جب ریفرنڈم ہوا، کے پی کے میں ریفرنڈم ہوا، اس ریفرنڈم میں پاکستان کے حق میں ووٹ دیا کے پی کے عوام نے، مطلب کہ انہوں نے آپٹ کیا پاکستان، کے پی کے لوگوں نے آپٹ کیا پاکستان۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کے پی کے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا۔ پھر آپ دیکھیں کہ بلوچستان چونکہ اس وقت تک صوبہ نہیں تھا، ریاستیں تھیں، ان ریاستوں نے مل کر پاکستان کے حق میں ووٹ کیا، اور پاکستان کے حق میں ایک قرارداد پاس ہوئی، اور انہوں نے پاکستان میں شرکت کا اعلان کیا۔ یعنی سندھ، بلوچستان اور کے پی کے، یہ تینوں جو صوبے تھے، انہوں نے پاکستان کو جمہوری طریقے سے آپٹ کیا، اور یہی وہ لوگ تھے جو پاکستان میں بہت بڑے غدار بنے، اب کہلائے گئے، بنے تو نہیں، کہلائے گئے۔ لیکن کہلانے کی کیا بات ہے کہ یہاں تو قائد اعظم کی بہن بیچاری جو تھیں محترمہ فاطمہ جناح، انہیں غدار وطن کہہ کر قتل کرا دیا گیا۔ کیا ہوگا اس ملک کا، کیا ہوگا؟ جن لوگوں نے اس ملک کی خاطر قربانیاں دیں، جد و جہد کی، وہ آج غداروں کے نام سے پکارے جاتے ہیں۔ حالانکہ عام لوگ اب اس پر اعتبار نہیں کرتے، عام لوگ حقیقت جان چکے ہیں۔ اس انفارمیشن ٹیکنالوجی کے دور میں بہت سی انفارمیشن ہے
تو لوگوں تک پہنچ جاتی ہے۔ ہم احمد ولی خان کی گفتگو اور دوسری باتوں پر انشاءاللہ کل پروگرام کو کنٹینیو کریں گے، اور ہم چاہیں گے کہ آپ بھی سوچیں، ہم بھی سوچیں، مل کر سوچیں کہ یہ غداری کا، اور مزیدار بات کی تھی، ہم جو بنگال کے لوگ تھے انہوں نے پاکستان آپ کیا، اور پاکستان جو مسلم لیگ بنی تھی، آل انڈیا مسلم لیگ، وہ 1906 میں ڈھاکہ میں بنی تھی، اور کس طرح ان کی تذلیل کی گئی، کس طرح انہیں ذلیل کر کے ایک الگ ہونے پر مجبور کیا گیا۔ حالانکہ شیخ مجیب الرحمان جس وقت جیل میں تھے اور ان کے سیل کے انچارج جو تھے اس وقت، جو پولیس کے انسپکٹر تھے جو ان کی نگرانی پر مامور تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے مجیب الرحمان کو یہ بتایا کہ بنگلہ دیش آزاد ہو گیا ہے، کہتے ہیں کہ شیخ مجیب الرحمان ہکا بکا ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ ہم تو آزادی نہیں چاہتے تھے، ہم تو پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے تھے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔